अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात गिरामी, एक ऐसी बदबख्त और नापाक कौम जिन्होंने इस रूह ज़मीन पर एक गुनाह को ईजाद किया जो इससे पहले कोई भी कौम इस रूह ज़मीन पर इस गुनाह के अंदर मुब्तला न थी। ये कौम कौन सा ऐसा गुनाह करती थी जिसकी वजह से उसको दुनिया की बदतरीन कौम कहा जाता है? वो गुनाह कौन सा था जो ये लोग करते थे, और ये लोग इस गुनाह के अंदर किस तरह मुब्तला हुए, और इस दुनिया के अंदर हम जिन्स परस्ती की इब्तिदा कैसे हुई, और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम के ऊपर आग और पत्थरों का अजाब नाजिल क्यों फरमाया, और इस बदबख्त कौम के कुछ लोगों को पत्थर क्यों बना दिया जो आज दुनिया के लिए इबरत का निशान बने हुए हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दुनिया की सबसे पहली हम जिन्स परस्त कौम कौन सी थी, और दुनिया के अंदर हम जिन्स परस्ती का आगाज कैसे हुआ, और सबसे पहले दुनिया में हम जिन्स परस्ती किसने करवाई और किस तरह इस गुनाह की बुनियाद रखी गई। प्यारे दोस्तों, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम वो वाहिद कौम थी जो दुनिया के अंदर बदतरीन फहाशी किया करती थी। ये लोग इतने घटिया थे कि औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ हम जिन्स परस्ती किया करते थे, और औरतों के बजाय मर्दों के साथ अपनी ख्वाहिश पूरी किया करते थे। शहर सदूम में रहने वाली ये कौम हजरत लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत थी। हजरत लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने नबुव्वत से सरफराज फरमाया था। हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं, और आपको अल्लाह तबारक व तआला ने शहर सदूम की तरफ नबी बनाकर भेजा था। चूंकि हजरत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद साहब का इंतकाल बचपन ही में हो गया था, इसी वजह से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम को बचपन ही से पाला था, और हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास ही रहते थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम अपने वालिद साहब के इंतकाल के बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत करके शाम में आ गए थे, और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में मसरूफ रहते थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बहुत ज्यादा खिदमत की, तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ की, तो अल्लाह तआला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत और दुआ के सदके हजरत लूत अलैहिस्सलाम को नबुव्वत अता फरमाई। प्यारे दोस्तों, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम दुनिया की बदतरीन कौम है, और ये औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ अपनी ख्वाहिशात को पूरा किया करते थे। लेकिन ये लोग इस गुनाह में किस तरह से मुब्तला हुए और किस चीज ने इस कौम को गुनाह पे उकसाया, इसके बारे में रिवायात में आता है कि जिस शहर में ये कौम रहती थी उस शहर को सदूम कहते हैं। शहर सदूम एक ऐसा इलाका था जहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला का खास फजल और करम था, जहाँ पर सरसब्ज व शादाब बागात और हर तरफ लहलहाते खेत थे। इस इलाके में फलों और अनाज की बेशुमार पैदावार होती थी। शहर सदूम का ये इलाका हर लिहाज से खुशहाल था। यही वजह थी कि आस पास के लोग शहर सदूम में अपनी जिंदगी की जरूरियात को हासिल करने के लिए इस शहर में आया करते थे। लेकिन शहर सदूम के लोगों को ये बात बहुत परेशान करती थी। उनका ये ख्याल था कि शहर सदूम में पैदा होने वाला अनाज सिर्फ और सिर्फ उनका है, और उस पर सिर्फ उनका ही हक है। इसीलिए कौम लूत आस पास के इलाकों से आने वाले लोगों से बहुत ज्यादा तंग थे। एक दिन कौम लूत के कुछ लोग इस बात पर झगड़ा कर रहे थे कि शैतान एक बूढ़े की सूरत में उनकी मजलिस में आया और उन लोगों से कहने लगा, अगर तुम लोग उन मुसाफिरों से अपनी जान छुड़वाना चाहते हो तो जो मैं कहता हूँ वो करना पड़ेगा। चुनांचे शैतान की ये बात सुनकर लोग शैतान से पूछने लगे कि वो कौन सा काम है जिसके करने से हमें उन मुसाफिरों से छुटकारा हासिल हो सकता है। शैतान ने कहा, मैं तुम्हें कल बताऊंगा। चुनांचे अगले रोज शैतान एक खूबसूरत नौजवान लड़के की सूरत में उन लोगों के पास आया और शहर सदूम के लोगों को अपनी तरफ माइल करने लगा। यहाँ तक कि शहर सदूम के लोग उस लड़के की तरफ माइल हो गए और उस खूबसूरत लड़के के साथ जिना कर बैठे। इस बदकारी के बाद शैतान ने उन लोगों से कहा कि अगर तुम लोग आने जाने वाले मुसाफिरों से अपनी जान छुड़वाना चाहते हो तो तुम लोग हर आने जाने वाले मुसाफिर के साथ
یہ ہی بدفہمی کیا کرو۔ جب تم لوگ آنے والے ہر مسافر کے ساتھ بدفہمی کیا کرو گے تو کوئی بھی مسافر تمہارے علاقے میں داخل نہ ہوگا۔ اس طرح شیطان نے سب سے پہلے اس قوم کے لوگوں سے بدفہمی کروائی اور اس قوم کو اس گناہ کا ایسا چسکا لگا کہ وہ اس گناہ کے عادی بن گئے، اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ لوگ عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے ساتھ اپنی جنسی خواہشات کو پورا کرنے لگے اور ان کے ساتھ جنسی تعلقات قائم کرنے لگے۔ یہ گناہ شہر صدوم کے اندر اس قدر عام ہو گیا کہ ہر گھر میں یہ گناہ ہونے لگا اور کوئی بھی محفل اس گناہ سے خالی نہ ہوتی۔ ادھر جب حضرت لوط علیہ السلام کو اپنی قوم کے اس فعل کا پتہ چلا تو حضرت لوط علیہ السلام بہت غمگین ہوئے اور حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا اور اس گناہ سے منع کیا، لیکن یہ بدبخت قوم اس گناہ کے اندر اس قدر مبتلا اور حد سے زیادہ بڑھ گئی کہ حضرت لوط علیہ السلام کے بار بار سمجھانے پر بھی یہ قوم اس گناہ سے باز نہ آئی۔ جب حضرت لوط علیہ السلام اس قوم کو اس گناہ سے منع کرتے تو یہ لوگ حضرت لوط علیہ السلام کو برا بھلا کہتے، اور نوبت یہاں تک آ گئی کہ حضرت لوط علیہ السلام کو اس شہر سے نکالنے کی دھمکیاں دینے لگے، اور ساتھ ہی حضرت لوط علیہ السلام کو یہ لوگ کہنے لگے کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کے سچے نبی ہو تو ہم پر وہ عذاب لے آؤ جس عذاب سے تم ہم کو ڈراتے ہو۔ اس طرح اس بدبخت قوم نے خود ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب کو طلب کیا۔ پیارے دوستو، جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم اس بدفعلی کی وجہ سے قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دردناک عذاب آ گیا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام چند فرشتوں کے ہمراہ خوبصورت نوجوان لڑکوں کی صورت میں مہمان بن کر حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں تشریف لائے۔ ادھر جب حضرت لوط علیہ السلام نے ان خوبصورت اور نوجوان مہمانوں کو دیکھا تو حضرت لوط علیہ السلام بہت فکر مند ہوئے، کیونکہ ان کی قوم پہلے ہی اس فعل میں بہت زیادہ سرکشی اختیار کر چکی تھی، لہٰذا وہ ان خوبصورت مہمانوں کو دیکھ کر مزید فکر مند ہو گئے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جو حقیقت میں منکر تھی، جب اس نے ان مہمانوں کو دیکھا تو وہ چپکے سے شہر صدوم کے لوگوں کے پاس چلی گئی اور ان خوبصورت مہمانوں کے بارے میں ان کو بتانے لگی اور ان سے کہنے لگی کہ ہمارے گھر میں خوبصورت لڑکے آئے ہوئے ہیں، اور شہر صدوم کے لوگوں کو اس بدفعلی کی طرف دعوت دینے لگی۔ چنانچہ شہر صدوم کے بدفعلوں کو اس بات کا پتہ چلا تو تمام لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا گھیراؤ کر لیا، اور یہ لوگ ان مہمانوں کے ساتھ بدفعلی کرنے کے ارادے سے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی دیواروں پر چڑھنے لگے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا تو اپنے مہمانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کے بدفعلوں کو نہایت ہی دل سوزی کے ساتھ سمجھانا شروع کیا، مگر ان بد ارادہ لوگوں نے اور بد کردار لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی کوئی بھی بات نہ مانی، اور اس قوم کے بدبخت حضرت لوط علیہ السلام سے کہنے لگے ان خوبصورت نوجوانوں کو ہمارے حوالے کر دیں تاکہ ہم ان کے ساتھ اپنی خواہشات کو پورا کر سکیں۔ ان لوگوں کی یہ بات سن کر حضرت لوط علیہ السلام نہایت ہی رنجیدہ ہوئے۔ یہ تمام تر معاملات وہ خوبصورت نوجوان بھی دیکھ رہے تھے جو حقیقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے تھے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب لے کر نازل ہوئے تھے۔ چنانچہ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے فرمایا، اے اللہ کے نبی، آپ غمگین نہ ہو، ہم اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں اور ان بدکاروں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب لے کر نازل ہوئے ہیں۔ اس وقت رات کا وقت تھا، چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے کہا کہ آپ مومنین کو اور اپنے اہل و عیال کو لے کر صبح ہونے سے پہلے پہلے اس بستی سے نکل جائیں، اور خبردار کوئی بھی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، ورنہ جو شخص پیچھے مڑ کر اس بستی کی طرف دیکھے گا وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دردناک عذاب میں مبتلا ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں کو اور مومنین کو اپنے ساتھ لے کر اس بستی سے روانہ ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس شہر کی 5 بستیوں کو اپنے پروں پر لے کر آسمان کی طرف بلند ہوئے اور کچھ اوپر جا کر ان 5 بستیوں کو زمین پر الٹ دیا، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بدبخت قوم پر پتھروں اور آگ کی بارش برسا دی۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دردناک عذاب کے اندر
قوم لوط کی لاشوں کے پرخچے اڑ گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دردناک عذاب نے شہر صدوم کو تہس نہس کر دیا۔ اس دوران جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب نازل ہو رہا تھا تو حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جو حقیقت میں منکر تھی اور اپنی قوم کے بدکار لوگوں سے محبت کرنے والی تھی، اس نے اچانک مڑ کر پیچھے دیکھا تو وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دردناک عذاب کے اندر مبتلا ہو گئی اور وہ پتھر کے ایک مجسمے کے اندر تبدیل ہو گئی۔ پیارے دوستو، اس طرح دنیا کے اندر ہم جنس پرستی کی ابتدا ہوئی اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کی بدکار قوم کو دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنایا اور ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور اس طرح شہر صدوم کے لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام تر برائیوں سے ہمیں بچائے جن برائیوں کے اندر مبتلا ہو کر پہلی قومیں ہلاک ہوئی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب ان پر مسلط کیے گئے ہیں۔